Dear students, welcome to the last part of the play, and that is Juno and the Peacock. इससे पहले आपने इसके कैरेक्टर्स वगैरह सारे पढ़े, ओवरऑल स्टोरी जानी, और पार्ट 1 सो एक्ट 1 आपने पढ़ा एंड एक्ट 2 के बीच में हम हैं. तो अगर आपने इसका प्रीवियस पार्ट नहीं देखा तो प्लीज़ वो लाजमी देखिए, क्योंकि मैं बिल्कुल उसके मिड से स्टार्ट कर रहा हूँ. यहाँ पे आपको कुछ समझ में नहीं आएगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है. तो इससे पहले एक्ट 1 में हमने थोड़ा सा ये पढ़ा था कि ये जो गरीब फैमिली थी जूनो, और ये जो पेकॉक थे उनके बेटा बेटी और कुछ कैरेक्टर्स और इंट्रोड्यूस हुए थे, वो बहुत ज़्यादा गरीब थे. देन फिर उनको पता चलता है, कोई लॉयर उनको बताता है कि भाई सामने वाले घर में कोई फौत हुआ है, उसने इनहेरिटेंस आप लोगों के नाम की हुई और बहुत सारा माल है. तो अब वो लोग फिर क्या करते हैं, वो लोग शुरू हो जाते हैं और उधार पे माल उठाना शुरू करते हैं लोगों से, और अपने घर का जो भी हुलिया है वो सारा चेंज कर देते हैं. राइट, तो वो हम पढ़ रहे थे. तो स्पेंडिंग ऑन क्रेडिट, अब हम यहाँ पे आते हैं. इस पे हमने देखा कि जो बॉयल था उसका क्या रवैया था, और जूनो जो थी वो क्या बोल रही थी, एंड पूरा स्ट्रक्चर ही चेंज हो गया था. अभी हम एक्ट 2 को ही हमने कंटिन्यू किया हुआ है. अब यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं. सो स्पेंडिंग ऑन क्रेडिट, सो फैमिली बाइज फर्नीचर, क्लॉथ्स, हाउस होल्ड आइटम्स, ये सारी चीज़ें उन्होंने ली. लिविंग बियॉन्ड देयर मीन्स, लिविंग बियॉन्ड देयर मीन्स, उनके जितने भी वसाइल थे उनसे बढ़कर आप ये लोग इतना खर्चा कर रहे थे. सो ये सारा कुछ उधार पे उन्होंने लिया था कि अब जाके आगे हमें लोन मिलेगा, या लोन नहीं, वो जो इनहेरिटेंस है वो मिलेगा, तो हम फिर वहाँ से जो ये अदा कर लेंगे. क्योंकि बैठा था जॉनी का क्या था, एक्ट 1 में हमने पढ़ा था कि वो खौफज़दा था, उसका एक हाथ कटा हुआ था, ज़ख्मी था, नज़र कटा हुआ था, उसने किसी को धोखा दिया हुआ था. तो एक्ट 2 में बिकम्स मोर एंशियस एंड डिस्टर्ब्ड, ही इज़ हॉन्टेड बाय गिल्ट एंड फेयर ऑफ रिवेंज, हिज मेंटल कंडीशन वर्सन्स. तो एक घर में बाप जो है वो नशई है, माँ जो है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव और काम कर रही, बेटी जो है वो गरीबों के हकूक़ के लिए खड़ी है, एंड बेटा जो है वो इस खौफ में मुब्तला है. तो यू कैन इमेजिन कि इस घर का माहौल कैसे हो सकता है. सो उसका गिल्ट भी है दिल में और खौफ भी है कि वो मुझसे बदला लेगा, और जहनी तौर पर वो मज़ीद ख़राब हो रहा है. अब क्या होता है, एक्ट 1 में जो टर्निंग पॉइंट हमारे पास आया था वो ये था कि इनसे कहा गया कि बाबा आपके नाम जो है इनहेरिटेंस, तो पूरा सीन चेंज हो गया. एक्ट 2 में फिर सीन चेंज हो जाता है. उनको पता चलता है कि बेंथम रिवील्स अ क्रिटिकल मिस्टेक. बेंथम वो जो वकील था, वो एक मिस्टेक जो वो रिवील करता है, द इनहेरिटेंस डज नॉट लीगली बिलोंग टू द बॉयल फैमिली. कानूनी तौर पर जो इनहेरिटेंस है वो बॉयल फैमिली का नहीं है. तो उसने गलती से कोई बाय मिस्टेक ये कहा था, इट वॉज बेस्ड ऑन अ टेक्निकल एरर इन द विल, यानी कोई मिस्टेक थी, उसने इसको बताया था, लेकिन लीगली जो है वो विरासत इनके नाम नहीं है. अब जब ये चीज़ हो जाती फिर क्या होता है, जो बेंथम है, और कीपिंग इन माइंड के इसका रिलेशन बना था इसकी बेटी मैरी से भी, राइट. सो ये बता देता है कि इस तरह से नहीं है, और ये गायब हो जाता है. आफ्टर रिवीलिंग द ट्रूथ बेंथम डिसअपियर्स, ही अबैंडन्स मैरी एंड अवॉइड रिस्पॉन्सिबिलिटी. जब वो ये सच बताता है तो बेंथम जो है उसको लगता है कि अब तो गड़बड़ हो गई, वो भाग जाता है वहाँ से, और मैरी के साथ जो रिलेशन था वो ख़त्म कर देता है. एंड मैरी की जो ट्रेजिडी है, इज़ लेफ्ट हार्ट ब्रोकन एंड प्रेग्नेंट भी हुई है, और हार्ट ब्रोकन तो ऑफ कोर्स होगी ही. सो शी फेसेस इमोशनल एंड सोशल क्राइसिस. इमोशंस अपनी जगह, जो सोसाइटल प्रेशर उस पर आया कि यू वर इन रिलेशन विद समवन, यू गॉट प्रेग्नेंट, एंड वो बंदा भाग गया आपसे. सो ये सारा कुछ मैरी के साथ हो रहा है. द कोलैप्स ऑफ इल्यूजन इज द फैमिली रियलाइजेज देयर इज नो इनहेरिटेंस, ऑल स्पेंडिंग वाज यूजलेस एंड डेंजरस. क्रेडिटर्स यानी जिन लोगों से उन्होंने उधार लिया विल सून डिमांड द पेमेंट. इल्यूजन बिगिंस टू कोलैप्स इन रियलिटी. ये जो खाम ख्याली में थे, दैट कोलैप्स इन रियलिटी. और अब उनको थोड़ा सा ये हुआ कि अब हम क्या करेंगे, लाइक ये जो उधार हमने लिया हुआ है, लोग तो आएंगे, उधार तो मांगेंगे, ये चीज़ें वगैरह ले जाएंगे, और पता नहीं और कितना जुर्माना वगैरह होगा. तो अब जो फैमिली है वो फंस गई है. एक्ट 1 में
غریب تھے اینڈ دے ور اوکے ود دیٹ, چل رہا تھا. ایکٹ 2 میں ان کو لگا کہ ہم امیر ہونے والے ہیں, ہمیں انہیریٹنس ملنے والی ہے, تو وہ شاہ خرچیاں شروع کر دیتے ہیں. اب ہم ایکٹ 3 کی طرف بڑھتے ہیں. یہاں کیا ہوتا ہے؟ ریٹرن ٹو پاورٹی, پھر غربت کی طرف آ جاتے ہیں. دا بوائل ہاؤسز بیئر اگین فرنیچر ٹیکن بائی کریڈیٹرز, فیملی بیک ٹو ایکسٹریم پاورٹی. آپ ظاہر ہے آپ ایکسٹریم پاورٹی آنا ہے, کیونکہ بیچ میں بہت زیادہ خرچے انہوں نے کر لیے. پہلے شاید پور تھے, اب جو ایکسٹریم پور ہے. جو بوائل اینڈ جو اکثر اسکیپ, ان دونوں کا اسکیپ ایسا ہے کہ کنٹینیو ڈرنکنگ. یہ جو پیکاک تھا اور اس کا جو دوست تھا, ان کی کنٹینیوس ڈرنکنگ چل رہی ہے. فیملی کو اگنور کر رہے ہیں, جو فیملی کے پرابلمز ان کو سیریس لے ہی نہیں رہے. اور بوائل اسٹل اوائڈ رسپانسبلٹی, ابھی تک اس کو احساس نہیں ہو رہا کہ جو خاندان کے ساتھ ہوا ہے یہ بہت بڑی ٹریجڈی ہے, تو اس کو ذرا سنبھالتے ہیں. لیکن نہیں, وہ مست ہے اپنی مستی میں. اب اس سچویشن میں میری از اوکے پریگننٹ اور ابنڈنڈ بائی بینتھم, شی از ایموشنلی بروکن اینڈ اشیمڈ. دے بوتھ آر سیم. یہاں ایکٹ 2 میں ٹریجڈی ہوئی, ایکٹ 3 میں وہی سلسلہ اس کا چل رہا ہے, اینڈ شی از اشیمڈ ایز ویل. اب جونو کا کیریکٹر یہاں پہ بڑا میٹر کر رہا ہے کہ وہ کیا کرتی. جونو ڈیسائڈس ٹو لیو بوائل, ٹیک میری ود ہر. شی چوزز ڈگنیٹی اینڈ سروائیول اور سفرنگ. یہ کیا کرتی ہے, یہ اپنا گھر چھوڑنا چاہتی ہے اور اپنے بیٹی کو اپنے ساتھ لے جاتی ہے, اور بوائل کو وہ چھوڑ دیتی ہے کہ میں باہر جا کے کچھ نہ کچھ کر لوں گی, کم از کم یہ نشیوں کے ساتھ تو زندگی خراب مزید نہیں ہوگی. سو شی چوزز ڈگنیٹی اینڈ سروائیول اینڈ اوور سفرنگ. اب اس میں جونی صاحب جو ہیں پہلے میں تھوڑے پریشان تھے, اگلے ایکٹ میں اس سے زیادہ پریشان تھے. تیسرے میں کیا ہوتا ہے, از ٹیکن اوے اینڈ کلڈ بائی مین فرام دا کانفلکٹ. جو مسئلہ ہوا تھا وہ لوگ آتے ہیں, اس کو اٹھاتے ہیں اور مار دیتے ہیں. سو شوز دا بروٹل کانسیکوینسز آف وار, کہ وار میں اس طرح سی چیزیں ہوتی ہیں. تو ان کا جو جوان بیٹا ہے وہ بھی مر جاتا ہے. اب جونو کا جو فائنل ڈیسیجن ہے, شی ول ورک ہارڈ, ریز میریز چائلڈ, ریفیوز ٹو ڈپینڈ آن بوائل اینی مور. وی ہیو ڈسکس اٹ ہیئر. اب بوائلس ٹریجک اسٹیٹ, جو بوائل ہے, جو سربراہ ہے نالائق قسم کا, اس کا اسٹیٹ کیا ہے, از ڈرنک اینڈ ان اویئر آف ریالٹی. سو وہ شراب میں دھت ہے اور ریالٹی کا اس کو پتہ ہی نہیں کہ حقیقت میں ہو کیا رہا ہے. ڈز ناٹ فلی انڈرسٹینڈ جونیز ڈیتھ اور جونوز لیونگ, کہ اس کو نہیں پتا کہ اس کا بیٹا مر گیا ہے اور اس کی بیوی جو اس کو چھوڑ کے چلی گئی ہے. سو اٹ ریپرزینٹس کمپلیٹ مورل فیلیور, رائٹ. سو ریئلٹی مسٹ بی فیسڈ, ایلیوژن لیڈس ٹو ڈسٹرکشن. یہ سارا پلے آپ کا اس ایک چیز پر ہے کہ ریئلٹی کو فیس کرنا چاہیے. اگر آپ ایک خام خیالی میں ہے کہ کچھ ہو جائے گا اور اچھے دن آ جائیں گے, ایسے آ جائیں گے, تو ایسے کبھی بھی نہیں آتے. تو آپ نے اس کو فیس کرنا ہے, ڈیفیکلٹ اینڈ ٹف سچویشنز کو. اور یہ یہاں پہ آ کے آپ کا پلے ختم ہو جاتا ہے. شارٹ سا پلے ہے, ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہے, بڑے مشکل تھیمز بھی نہیں ہیں. ہیئر آر سرٹن تھیمز جو آپ کو میں سمجھاؤں گا. تھیم نمبر 1 از ایلیوژن ورسز ریالٹی. اب آپ اس کو جب ایکسپلین کریں گے, آپ ایلیوژن کا ذکر کریں گے کہ یہ لوگ جو تھے یہ ایلیوژن میں تھے, ان کو لگ رہا تھا کہ انہیریٹنس آ گئی اور حالات بہتر ہو گئے, تو انہوں نے کریڈٹ پہ چیزیں لینا شروع کر دی. جبکہ ریالٹی یہ تھی کہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا, وہ غریب ہی تھے. تو یہ آپ لکھ سکتے ہیں اس میں. دین پاورٹی اینڈ سروائیول, غریب تھے, یہ آپ لکھ لیں گے اس میں. اور سروائیول کے لیے آپ یو ول گو فار دا جونو اسٹرینتھ, کہ وہ سروائیول کے لیے اس نے کیا کیا, اپنا گھر بار چھوڑ کے چلے گی, اپنی بیٹی کو ساتھ لے کے. بیٹا مر گیا تھا بٹ شی وینٹ فار سروائیول. رسپانسبلٹی اینڈ ورسز ارسپانسبلٹی, اس میں آپ رسپانسبلٹی میں آپ جونو کا لکھیں گے, اور ارسپانسبلٹی میں آپ جو ہیں بوائل کا لکھیں گے, جو پیکاک ہے اس کو, بیکاز ہی واز ارسپانسبل. دین افیکٹس آف وار, اس میں افیکٹس آف وار میں آپ لکھیں گے اس کے بیٹے کا, دیٹ از دا جونی, کہ اس پہ کیا کیا گزرا, یہ آپ لکھ سکتے ہیں. دین رول اینڈ اسٹرینتھ آف وومن, پھر آپ جونو کی طرف آئیں گے کہ اس کا کیا کردار تھا. دین فالس پرائڈ اینڈ پریٹینشن, اس میں آپ بوائل کی طرف جائیں گے کہ اس کو فالس پرائڈ تھا کہ از سم تھنگ وغیرہ وغیرہ. دین اسکیپزم میں پھر آپ جا سکتے ہیں آپ کے بوائل کی طرف,
کہ وہ اسکیپ کرنا چاہ رہا تھا اور اس کا جو دوست تھا جو اکثر ان کی طرف آپ پا سکتے ہیں کہ یہ دونوں جو تھے وہ حقیقت سے منہ موڑ رہے تھے، نشے میں دھت تھے اور یہ نہیں جان رہے تھے کہ یار حقیقت کیا ہے. دین کمز consequences of blind hope and trust. اس میں یو ول گو فار دا میری کہ جب اس نے اس وکیل پہ ٹرسٹ کیا تھا اور بلائنڈ ٹرسٹ کیا تھا اور بلائنڈ لو کیا تھا، آخر میں کیا ہوا، وہ اس کو چھوڑ کے چلا گیا. سو دیز آر تھیمس آف دس ہول پلے. یہاں پہ آ کے ہمارا جونو اینڈ دا پیکاک پلے ختم ہو جاتا ہے. اب اس کے بعد ہم نیکسٹ پلے ناول، بیکاز وی آر ڈن ود دا 3 plays، اب ہم موو کریں گے ٹورڈز دا ناول دیٹ از دا وچ ناول از اے پیسج ٹو انڈیا. تو ابھی نیکسٹ ویڈیو ہماری اے پیسج ٹو انڈیا پہ ہوگی اور اس ویڈیو کو ہم ادھر ہی ختم کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو سو مچ.